ہر پیغمبر کو یہ تلاش تھی، ہر پیغمبر کو، اور اس نے ہر پیغمبر نے اپنی ہر امت کو بتا دیا تھا کہ آنے والے جن کی خاطر بزم کائنات بنی ہے وہ آ رہے ہیں، اور تم ان پر ایمان لانا. ایک پیاس پیدا کر دی تھی، ہر نبی نے اپنی امت میں آقا علیہ السلام کی تلاش کی، پیاس پیدا کر دی تھی. آج کی رات کا ایک تحفہ، ایک عجیب واقعہ آپ کو حدیث کی روایت سے بیان کر رہا ہوں، جو غالباً عمر میں پہلی بار آپ نے سنا ہوگا. چونکہ اللہ نے ہر نبی سے یہ وعدہ لیا اور ہر نبی نے اپنی امت کو یہ خبر دی، سو ہر نبی کو اور ہر نبی کی امت کو حضور کی تلاش رہی، اور آقا علیہ السلام کی آمد پوری دنیا میں اس کی شہرت اتنی ہو چکی تھی کہ کوئی قوم ایسی نہ تھی جو حضور کی آمد سے بے خبر ہو. نتیجتاً جو روایت اس وقت کوٹ کر رہا ہوں، امام ابو سعد النیشاپوری بہت بڑے امام ہیں حدیث کے، اور اکثر ائمہ حدیث، بلکہ جس کے بھی کتاب فضائل میں امام اسقلانی ہوں، امام قسطلانی ہوں، امام عینی ہوں، قاضی ایاز ہوں، امام نووی ہوں، جس کو بھی پڑھے، امام سیوطی ہوں، امام قرطبی ہوں، وہ امام ابو سعد النیشاپوری کو کوٹ کرتے ہیں بطور حجت. شرف المصطفیٰ، اس کے اندر وہ روایت کرتے ہیں، اور بڑی جید سند کے ساتھ، جید سند کے ساتھ، جس کو محمد بن سہل بن ہلال البستی روایت کرتے ہیں، اس کو محمد بن ابو الحسن محمد بن نافع الخزائی روایت کرتے ہیں مکہ میں، اور انہوں نے روایت لیا ابو محمد اسحاق بن احمد سے، انہوں نے روایت لی امام ابو الولید الازرقی سے، انہوں نے آگے سعید بن سالم سے، اپنے جد سے انہوں نے سعید بن سالم، انہوں نے عثمان بن ساج سے، انہوں نے محمد بن اسحاق. یہ تمام روات اسماء و رجال کی کتب میں اور طبقات المحدثین کی کتب میں، یہ تمام روات اس حدیث کی سند کے ثقہ ہیں. میں نے اس لیے نام لیے، سب ثقہ ہیں اور حافظ ہیں اور صدوق ہیں، ثقہ ہیں، معتمد ہیں، ان کی روایت مقبول ہے. کثرت کے ساتھ ائمہ حدیث، ائمہ جر و تعدیل نے ان کی تائید کی. وہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے 1000 سال قبل، کب؟ یمن کی سرزمین کا جو بادشاہ تھا تبا الاول، تبا اس کا نام تھا، الاول اس لیے کہتے ہیں کہ بعض ائمہ نے بیان کرتے ہوئے کہا ہے، مختلف اقوال ہیں کہ یہ واقعہ تبا الاول کا ہے، امام ابو سعد نیشاپوری نے تبا الاول کا ذکر کیا، اور بعض نے کہا کہ تبا الاوسط تھا، اس کے بعد ایک اور تبا آیا درمیان میں، بعض نے کہا تبا الاصغر تیسرا آیا جو سب سے چھوٹا، اس کا واقعہ ہے آخری تبا. تبا ایک ٹرم ہے، یہ ان بادشاہوں میں سے، دنیا کے ان 5 بادشاہوں میں سے ایک ہے جنہوں نے پوری دنیا کی فتوحات کی، جیسے قیصر روم کی ٹرم ہے، کسرا ایران کی ٹرم ہے، سکندر اعظم کی ہے، اسی طرح تبا ایک ٹرم ہے، یہ ان 5 پوری دنیا پر کی فتوحات کرنے والے بادشاہوں میں سے ایک ہے. آقا علیہ السلام کے زمانے سے 1000 سال قبل یہ روانہ ہوا، اور یہ یمن کی لغت کا لفظ ہے تبا، قیصر روم اور کسرا ایران کے سیمیلر اس کے ساتھ. جس ملک میں فتح کرتا، فتوحات کرتا کرتا، جس شہر کو فتح کرتا، وہاں سے 10 افراد نہایت اعلی حکیم، صاحبان حکمت، صاحبان علم، صاحبان دانش، بڑے زعما، حکما، دانش مند، 10 چوٹی کے لوگوں کو چن لیتا، اور اپنے لشکر میں بطور ایڈوائزر جس ملک کو، جس شہر کو فتح کرتا، بطور ایڈوائزر شامل کر لیتا. لشکر فتوحات کرنے کے لیے لے کے نکلا، 133,000 گھوڑے تھے اس کے لشکر کے، اور 113,000 سپاہی تھے پیادہ، اور 10 حکما زعما
دانشمند، اہل علم، چھوٹی کے علماء اس شہر کے، اس ملک کے جمع کرتا تو اس کے لشکر میں 4,000 کی تعداد بن گئی تھی، بڑے بڑے چوٹی کے علماء اور حکماء کی، 4,000 علماء. یہ مشاورت کے لیے جہاں ضرورت پڑے تو اس کے لشکر میں ساتھ چلتے تھے، چونکہ پوری دنیا کی فتوحات کر رہا تھا. چلتے چلتے اس نے مکہ پر حملہ کرنے کے لیے سرزمین مکہ کی سرحدوں پر پہنچا. اب مکہ پر حملہ کرنا چاہتا تھا، جس جگہ بھی وہ جاتا اس کی طاقت اور قوت کو دیکھ کر اس شہر کے لوگ، ملک کے لوگ بڑی تعظیم تکریم کرتے، خود سرنڈر کر دیتے. جب مکہ پہنچا تو اہل مکہ نے اس کی تعظیم نہیں کی، اس کی کوئی تکریم نہیں کی، توقیر نہیں کی، آؤ بھگت نہیں کی، عزت افزائی نہیں کی، سرنڈر نہیں کیا. اس نے اپنے لوگوں کو بلایا، حملہ کرنے سے پہلے اس نے کہا کہ یہ کون لوگ ہیں اس شہر کے باسی، کہ ان کو معلوم نہیں ہے کہ میری کتنی بڑی طاقت ہے اور کتنی قوت ہے، اور میں کتنی جاہو تمکنت اور کتنی قوت کے ساتھ آ رہا ہوں، اور میں تو اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا. یہ کون لوگ ہیں، انہوں نے کیوں ایسا کیا ہے؟ وہ سارے علماء حکماء کو اس نے جمع کیا. اس کے وزیر نے اس کو کہا، وزیر کا نام تھا اماریس، اس کا جو وزیر تھا بڑا وزیر اعظم سمجھ لیجئے، اس سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے. اس نے کہا کہ آپ زیادہ غصے میں نہ آئیں، یہ عرب لوگ ہیں اور جاہل ہیں، ان پڑھ ہیں، بدو ہیں، انہیں کوئی علم، کوئی تہذیب، ثقافت، دنیا کے حالات کی کچھ خبر نہیں ہے، اپنے حال میں مست رہتے ہیں اور بتوں کے پجاری ہیں، پوجا کرتے ہیں، اور جس وجہ سے آپ کو انہوں نے پرواہ نہیں کی آپ کی، اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کے شہر میں ایک گھر ہے اللہ کا، اس کو کعبۃ اللہ کہتے ہیں، کعبہ ہے، اور اس پر یہ بڑا فخر کرتے ہیں، بڑا غرور کرتے ہیں کہ یہ اس کعبے کے مجاور ہیں اور اس کعبے کے کیئر ٹیکر ہیں، اس کا بڑا گھمنڈ ہے ان کے ذہنوں میں، اس وجہ سے کسی کو گھاس نہیں ڈالتے. اس نے کہا اچھا، اس نے کہا اگر یہ بات ہے تو میں پھر اس گھر کو ہی معاذ اللہ مسمار کر دیتا ہوں. جب اس نے اعلان کیا کہ سارے لشکر میرا جمع ہو جائے اور پوری قوت کا منصوبہ بنا لیا کہ یکجا کر لیں تاکہ حملہ کر کے ہم اس گھر کو مسمار کریں، بس اس نے یہ ارادہ ہی کیا تو اس کے سر میں شدید درد شروع ہو گیا، شدت کا درد سر، ناقابل برداشت، اور ساتھ ہی اس کی آنکھوں سے، اس کے دونوں کانوں سے، اس کی ناک سے اور اس کے منہ سے بودار پانی پیپ کی مانند بہنے لگ گیا. اس کی ناک سے اور اس کے منہ سے بودار پانی پیپ کی مانند بہنے لگ گیا، پیپ کی مانند بودار پانی بہنے لگ گیا، اور اتنی بدبو تھی کہ کوئی شخص اب اس کے پاس مجلس میں بیٹھنے کے لیے تیار نہ تھا، وہ دور بھاگتے تھے، ناقابل برداشت بدبو تھی اس کی حال، اور درد بڑی شدید تھی، وہ بھی برداشت سے باہر تھی. سخت پریشان ہوا، جتنے حکماء تھے، اطباء تھے، ان کو بلایا، ڈاکٹرز کو، جو فزیشینس تھے، انہوں نے ساری ایفرٹ کی اور کسی سے اس کا علاج نہیں ہو سکا. ان ساروں نے کہا کہ ہماری سمجھ میں یہ آتا ہے کہ یہ کوئی امر سماوی ہے، امر ارضی نہیں ہے، یہ جو تکلیف اور مرض تمہیں لاحق ہوئی ہے یہ کوئی آسمانی معاملہ ہے، زمینی مرض نہیں ہے. زمینی مرض ہوتی تو ہم میں سے کسی نہ کسی سمجھ میں اس کا علاج آ جاتا. دنیا جہان کے ہر ممکن علاج کر لینے کے باوجود فرق نہیں پڑا، یہ آسمانی مرض ہے، اس کا علاج ہمارے پاس نہیں. یہ کیا کہ سب لوگ چلے گئے، وہ پریشان، رات کا اندھیرا چھا گیا. اس کے پاس وہ جو 4,000 بڑے چوٹی کے علماء تھے، ان میں سے ایک جو رئیس العلماء تھے، 4,000 علماء کے جو رئیس تھے، سب سے بڑے عالم اور سب سے بڑے متقی، سب سے بڑے پرہیزگار عالم تھے، جو ان میں احبار بھی تھے جو کہ یہود بھی تھے، سارے لشکر آ رہے تھے اس زمانے، نصارہ، یہود، عیسائی، جو مذاہب جہاں جہاں تھے ان سب کے مذاہب کے پیروکار آ رہے تھے. تو سب سے بڑے عالم جو رئیس العلماء تھے 4,000 علماء کے، وہ رات کو وزیر اماریس کے پاس گئے اور اس نے کہا کہ میں
एक राज की बात बादशाह से करना चाहता हूं, तुब्बा से, मगर खलवत मुझे मिले, कोई और शख्स मौजूद ना हो और राज इफ्शा ना हो। वजीर ने आके बादशाह से बात की, उसने मान लिया। उसने कहा कि दूसरी बात, मैं इसके मर्ज का इलाज कर सकता हूं, मगर शर्त यह है कि जो कहूं उस पर अमल करे, जो तकलीफ है इससे निजात मिल जाएगी। ये दूसरा ये वादा ले ले कि मैं जो कहूं उस पर अमल करे, मेरी बात को तस्लीम करे। वजीर ने बादशाह से आके बात की, वो इतनी सख्त क्राइसिस में, तकलीफ में था कि वो दोनों बातें मान गया। वो रईसुल उलमा रात की तन्हाई में, खलवत में बादशाह के पास, तुब्बा के पास आए। अब उनको ये कुछ मालूम, उन्होंने अकेले आके पूछा, ये बताइए क्या आपने ये जहन में इरादा किया था? अभी उसने इजहार नहीं किया था, फौज को जमा कर रहा था वो हमला करने के लिए, ये ऐलान नहीं किया था कि इस घर को हम मिसमार करेंगे। उसने जहन में प्लान बनाया था, उसी वक्त ही तकलीफ शुरू हो गई। उस रईसुल उलमा ने पूछा, जो सबसे बड़ा नेक साले आलिम था, कि क्या आपने ये इरादा अपना बनाया था कि इस काबा को मिसमार करूं? उसने कहा हाँ, अब ये इरादा मैंने किया था। उसने कहा बस इस मकान को, इस घर को, काबा को तबाह करने, मिसमार करने के इरादे की वजह। उसने कहा कि सिर्फ ये भी नहीं, यहाँ के वासियों को कत्ल करने और पूरे शहर को तबाह बर्बाद करने का इरादा किया। उसने कहा बस यही सबब है, और ये मुसीबत अब टल नहीं सकती जब तक तुम इरादा ना बदल लो। ये इरादा छोड़ दो, तौबा कर लो, तौबा कर लो इस इरादे से, ठीक हो जाओगे। बादशाह ने उसी लम्हे तौबा कर ली। उसने कहा कि तुम गवाह हो जाओ कि तमाम मकरू इरादे मेरे इस काबा के नस्बत और अहले मक्का के नस्बत मेरे दिल दिमाग से निकल गए। उसने तौबा की, उसी लम्हे उसकी पीठ भी बंद हो गई, दर्द सर भी ठीक हो गए, उसी लम्हे। वो तो चले गए। अब चूंकि हमला तो करना नहीं था और कुछ भी नहीं करना था इंटरफियर, तो वहां से लश्कर लेके आगे चल पड़ा। सफर करके, जैसे पैदल सफर दो रातें, दो तीन दिनों, चार दिनों का होता है, करके एक जगह पहुंचे। वहां कोई आबादी नहीं थी, सिर्फ पानी का एक चश्मा था। वहां रुक गया, सारा लश्कर भी रुक गया कि चलो पानी पी लें, थोड़ी देर आराम करें। जब वहां रुका तो उस पूछा कि इस जगह का नाम क्या है, तो गिर्दोनवा दूर दराज रहने वाले कोई इक्का दुक्का लोग मिले, उन्होंने कहा इस सरजमीन को यसरब कहते हैं। इस सरजमीन को बोलिए यसरब कहते हैं, पानी का चश्मा, इसी वजह से इसका नाम यसरब था। वहां उसने क्याम किया और ऐलान किया कि क्याम के बाद भाई हम कल इतने बजे यहां से रवाना होंगे आगे, क्योंकि वहां तो कोई मुल्क, कोई आबादी नहीं थी जिसको फतह करना था, आगे चलेंगे। वो 400 उलमा जो थे, अब मैं आपको बता रहा हूं, चूंकि हर नबी से मिसाक लिया गया था, हर पैगंबर की किताब में हुजूर की आमद के, बेसत के, विलादत के, हिजरत के, मक्का के, मदीने के तस्करे थे, हर नबी की किताब में, और हर पैगंबर ने ये सारे तस्करे अपनी उम्मतों को बताए थे। तो उम्मत में जो अहले इल्म थे वो तो इनके हाफिज थे, इन तमाम चीजों की पूरी पहचान रखते थे, और वही अहले इल्म थे 4000 मुख्तलिफ मुल्कों के, जो उसने जमा करके मुशीर बना रखे थे, जिनके पास ये नॉलेज था आका अलैहिस्सलाम की बेसत का और काबातुल्ला का और हुज़ूर की हिजरत का और मदीना का, कि उसका पुराना नाम यसरब होगा और वो नबी हिजरत के बाद उसको यसरब से मदीना बना देंगे। जब उसने ऐलान किया कि सुबह हम रुखसत होंगे, तो 4000 जो उलमा थे उन्होंने रात को मीटिंग की, उन्होंने मीटिंग की, और मीटिंग में उन्होंने डिस्कस करके ये फैसला किया। अब मैं जो चूंकि इतनी बड़ी बात एक सुना रहा हूं, तो मैं आपको बता दूं कि ये महज कोई एक तो इमाम अबू साद नैशापुरी, जो बड़े जलीलुल कद्र इमाम हदीस हैं, उन्होंने शरफुल मुस्तफा में रिवायत किया कवी और जय्यद सनद के साथ। ये किताब पहले छपी हुई नहीं थी, चंद साल पहले तारीख में पहली मरतबा चंद साल कबल छपी है, और जिस साल पहली मरतबा छपी मैं कुवैत में था, तो मैं ये नुस्खा खरीद लाया। इससे पहले इसके मखतूते थे और आइमा हदीस की कुतुब में
مخطوطوں کے ذریعے سے اس کتاب کے حوالے ملتے تھے. پھر اس کو امام ابن اساکر نے روایت کیا ہے. اب سنتے آئیے ذرا, میں پہلے آپ کو یہاں تھوڑی دیر رک کر کوٹ کر دوں. امام ابن اساکر نے بھی اس کو روایت کیا, سب سے پہلے امام ابو سعد النیشاپوری نے روایت کیا, پھر امام ابو نعیم نے, جو حدیث کے بڑے سکہ امام ہیں دلائل نبوت میں, اس کو روایت کیا. امام سیوتی نے الدر المنصور میں روایت کیا. امام ابن سعد نے اپنی طبقات میں روایت کیا, جو تاریخ میں اسلام میں سب سے پہلی لکھی گئی کتاب, تبع تابعین اور اس کے بعد کے زمانے میں. امام ابن سعد نے طبقات میں روایت کیا. امام واقدی کی سند نے, امام واقدی نے اس کو روایت کیا. اس کو امام ماوردی نے روایت کیا اعلام میں. امام ابن قتیبہ نے اس کو روایت کیا. امام سعید بن منصور نے روایت کیا. امام بیہقی نے روایت کیا دلائل و نبوت میں. حدیث کے جلیل و قدر امام طبرانی نے روایت کیا الاوسط میں, حدیث ابن زبیر کی روایت سے. امام بیہقی نے, اور پھر ابن اساکر نے بہت سارے طرق کے ساتھ روایت کیا. امام ابن اسحاق نے روایت کیا اپنی سیرت میں, جو سب سے پہلی کتاب مستند کتاب سیرت النبی کی تاریخ اسلام میں لکھی گئی. امام ابن اسحاق نے روایت کیا. امام ابن جریر نے اس کو روایت کیا. امام ابن جریر طبری نے. امام ابو الولید نے تاریخ مکہ میں روایت کیا. اتنے ائمہ نے اپنے اپنے طرق اور اسانید صحیحہ معتمدہ کے ساتھ اپنے اپنے طریق سے اس حدیث کو الگ الگ روایت کیا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ 4000 علماء نے فیصلہ کیا, آپس میں ڈسکس کیا کہ یہ جو چشمہ ہے یثرب, یہی جگہ ہے جہاں تاجدار کائنات ہجرت فرما کے آئیں گے. اب اس کا اظہار نہیں کر سکتے تھے, خاموشی سے بات کی اور طے کر لی کہ قسمت سے, قسمت ہمیں یہاں لائی ہے, قسمت لائی ہے. بادشاہ نکلا ہے دنیا کو فدا کرنے, 10-10 بندے ہر شہر سے دنیا بھر سے چنتا رہا اہل علم, اور یہ وہی اہل علم تھے جن کے پاس بعثت محمدی کا علم تھا. قسمت 4000 علماء کو دنیا جہان سے منتخب کر کے یہاں لائی. اگر ہم یہ سرزمین چھوڑ کے چلے گئے تو ہم سے بڑا بد قسمت کون ہوگا, اور معلوم نہیں کب آ جائیں. ممکن ہے ہمارے زمانے میں آ جائیں, ممکن ہے ہماری اولادوں کے زمانے میں آ جائیں. ہر شخص حضور قیامت کا منتظر تھا. ہم نہ صحیح تو ہماری نسلوں کے زمانے میں تو آئیں گے. انہوں نے فیصلہ کیا کہ بادشاہ خواہ قتل بھی کر دے ہم جائیں گے نہیں یہاں سے, اور حضور قیامت کا انتظار ہو رہا ہے, ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. انہوں نے فیصلہ کر لیا ادھر یثرب کے مقام پر ہی رکیں گے. صبح بادشاہ نے اعلان کیا کہ روانہ ہوں, وہ 4000 کے 4000 علماء نے اعلان کر دیا ہم نہیں جا رہے. بادشاہ پھر پریشان ہوا کہ ان حکماء کو, یہ تو اہل علم اہل دانش اہل حکمت ہیں, میرے ساتھ ہیں مشیر, یہ کیوں نہیں جا رہے. پھر اس نے وزیر کو کہا, وزیر نے ان سے آ کے بات کی. انہوں نے کہا کہ اب آپ کو بات بتاتے ہیں, صیغہ راز میں رکھ کے بادشاہ کو بتا دینا کہ وہ جو کعبے کو مسمار کرنے کا تبا نے جو ارادہ کیا تھا, اور اسی وقت آسمانی مصیبت نے اس کی گرفت کر لی اور ایک اذیت ناک عذاب میں اور مرض میں مبتلا ہو گیا, اور پھر اس نے ارادہ ترک کیا توبہ کی تو بچ گیا, وہ دراصل جو اس کعبے کی حرمت تھی وہ صاحب کعبہ محمد مصطفیٰ کے صدقے سے تھی, اس لیے تھی کہ اس کعبے کے شہر میں اس نبی و آخر الزمان نے پیدا ہونا ہے. یہ ان کا شہر میلاد ہے, ان کی ولادت کا شہر ہے, اور اس کعبے کو انہوں نے آ کے آباد کرنا ہے, اور یہ اس کو مسمار کرنے کا سوچ رہا تھا. خدا جانے پھر کب کس زمانے میں دوبارہ کعبہ تعمیر ہوتا یا نہ ہوتا. اور بادشاہ کو بتا دے کہ ہم نے تمام کتب میں جتنے انبیاء اور رسول آئے آسمانی کتابوں میں یہ متفقہ پڑھ رکھا ہے کہ ولادت اس شہر مکہ میں ہوگی تاجدار کائنات کی, اور ہجرت کر کے اس مقام میں یثرب پر آئیں گے, اور ان کا مزار اقدس بھی یہاں بنے گا. اب ہم اس یثرب کی سرزمین کو چھوڑ کے نہیں جانا چاہتے, چھوڑ کر
نہیں جانا چاہتے. اور اس نے کہا کہ مبارک ہوگی ان لوگوں کے لیے کہ جو اپنی زندگی میں ان کا زمانہ پا لیں گے اور ان پر ایمان لائیں گے, اور اگر وہ نہ پا سکے تو ان کی اولادیں ان کو پا لے گی اور ان پر ایمان لائیں گی. ہم یہیں رک جائیں گے. جب یہ بات وزیر نے سن کر بادشاہ کو بتائی تو بادشاہ نے کہا اگر یہ بات ہے حقیقت ہے تو اعلان کر دو کہ ایک سال تک میں ان کی آمد کے لیے خود انتظار میں یہی رہوں گا. اب اس نے ایک سال وہاں قیام کیا, اور چونکہ 4,000 علماء نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم تو موو کریں گے ہی نہیں, مریں گے بھی یہی, اس نے 4,000 کے 4,000 علماء کو ایک گھر بنا کے دیا. 4,000 گھر بنائے, ہر ایک کو وہاں ایک ایک گھر دیا, اور جو باندیاں لونیاں جہاں جہاں وہ فتوحات کرتا تھا, اور جو بچیاں خواتین جو بطور باندی لونی, پرانے زمانے میں ایک انٹرنیشنل لا تھا, یہ اسلام نے نہیں انٹروڈیوس کیا. یہ بات بائی دی وے بتا دوں, یہ حضور علیہ السلام کی آمد سے پہلے پوری اقوام عالم کے اندر باندیوں لونڈیوں کا اور ان کی مارکیٹنگ اور ان کا بیچنا, ان کا خریدنا اور لونڈی رکھنا, یہ پوری دنیا کی اقوام کا رواج تھا غیر اسلامی. اسلام نے تو آ کے اس کو ختم کیا ہے گریجول پروسیس میں. تو وہ جو لونڈیاں ساتھ تھی اس کے لشکر میں, ان سب کو 4,000 لونڈیوں کو آزاد کیا, اور آزاد کر کے اپنی موجودگی میں ایک ایک عالم کے ساتھ شادی کرائی اور ایک ایک گھر میں ٹھہرایا. اس طرح میاں بیوی جوڑے بن کے 4,000 جوڑے بنے اور 4,000 گھر بنے. یہ ابتدا ہوئی شہر مدینہ کی طبع کے ہاتھوں. شہر مدینہ کی ابتدا ہوئی طبع کے ہاتھوں, اور پوری دنیا کے 4,000 علماء اور حکماء جو صالح نیک برگزیدہ آقا علیہ السلام کی بعثت کی خبر رکھنے والے, ان کی شادیاں ہوئیں اور 4,000 گھروں میں رہائش پذیر ہوئے. ایک سال وہ یہاں رہا کہ شاید آ جائیں, ایک سال وہ یہاں رہا کہ شاید آ جائیں. اب اس کو تو 1,000 سال ابھی پڑا تھا, وہ 1,000 سال پہلے کا واقعہ. بعض ائمہ حدیث و تاریخ نے 700 سال پہلے ذکر کیا ہے کہ یہ واقعہ. سال کے بعد جب وہ روانہ ہوا, روانہ ہونے لگا, تو اس وقت پھر وہ مکہ معظمہ جا کے جب کعبے کے حضور کی آمد کا انتظار کیا تو اس نے پھر کعبے کا طواف کیا اور کعبے پر 7 غلاف چڑھائے. تو طبع وہ پہلا شخص ہے جس نے کعبۃ اللہ پہ غلاف چڑھایا, اور غلاف کعبہ کی ابتدا ہوئی آقا علیہ السلام کی تکریم میں, اور حضور کے گھر مکہ کی اور اس کعبۃ اللہ کی تکریم میں اس نے طواف کر کے غلاف چڑھائے. پھر بات وہیں یثرب پہ آتی, تو جب سال کے بعد یثرب سے روانہ ہونے لگا, گھر بنا کے دے دیے, تو اس وقت وہ جو رئیس العلماء تھا اس کو اس نے بلایا. رئیس العلماء وہ جس نے اس کو ساری رہنمائی کی تھی اور جو اسے یثرب تک لایا تھا, اس کو بلا کے کہا کہ تم گواہ ہو جاؤ, میں معلوم نہیں کتنا زمانہ پڑا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اور بعثت کو, گواہ ہو جاؤ کہ میں ان پر ایمان لے آیا اور ان کی آمد سے پہلے, آمد سے بھی پہلے میں ان کا پہلا امتی بنتا ہوں. اور اس نے کہا کہ میں ایک خط لکھ کے تمہیں دیتا ہوں, اگر تمہاری زندگی میں آقا آ جائیں تو ان کو میرا خط دے دینا, اور اگر تمہاری زندگی میں نہ آئیں تو پھر نسلاً بعد نسلاً اپنی اولاد کو دیتے جانا وراثت میں, اور وصیت کرتے جانا کہ جس نسل میں جس زمانے میں آقا تشریف لائیں میرا خط انہیں دے دیا جائے. تو وہ جو اس 4,000 علماء کے سردار تھے, جو اس کے رہنما تھے, فی الحقیقت اس کے مرشد بن گئے تھے, اس کو خط لکھ کے دیا, اور خط میں اس نے لکھا, جو خط لکھا وہ لکھا, اما بعد یا محمد صلی اللہ علیہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انی آمنت بک وبکتابک الذی انزل اللہ علیہ, میں آپ پر ایمان لایا اور آپ کی کتاب پر جو آپ پر نازل ہوگی اس پر ایمان لایا, وانا علی دینک وسنتک,
اور میں اعلان کرتا ہوں کہ آپ کے دین میں آ گیا ہوں اور آپ کی سنت پر جو آپ کا طریقہ ہوگا اس پر قائم ہوں. وآمنت بربک شئی, آپ کے رب اور ہر شے کے رب پر ایمان لے آیا. اور اس کے بعد وہ خط میں لکھتا ہے وَإِلَّمْ, آگے بیان کرتا ہے اُدْرِكَّ, اگر میں اپنی زندگی میں آپ کو نہ پا سکوں یا رسول اللہ, آپ پر ایمان لے آیا ہوں, اگر اپنی زندگی میں اِلَّمْ اُدْرِكَّ, اگر اپنی زندگی میں آپ کو نہ پاؤں تو پھر فَاشْفِعْ لِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تو میری درخواست ہے, التجا ہے قیامت کے دن حضور میری شفاعت کر دینا اور مجھے اپنی پہلی امتوں میں شامل کر لینا جو آپ کی آمد سے پہلے آپ کی امت ہو گئی ہے. وَبَايَعْتُكَ قَبْلَ مُجِيئِكَ, اور آپ کے آنے سے پہلے میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہوں, آپ کی آمد سے بھی پہلے بیعت کرتا ہوں اور آپ کے بعثت سے بھی پہلے بیعت کرتا ہوں, اور میں آپ کی ملت پر ہوں اور آپ کے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر ہوں. یہ خط لکھ کر آخر پہ اس نے اپنی مہر لگا دی اور لکھ دیا اس نے الى محمد ابن عبد اللہ خاتم النبیین رسول رب العالمین من طبع الاول الحمیری, طبع اول حمیری کی طرف سے محمد بن عبداللہ خاتم النبیین رسول رب العالمین کی طرف یہ خط ہے, اور امانتاً اس کو دے دیا اور آگے چل پڑا. جب آگے چل پڑا اب اس کو 700 برس یا 1000 سال گزر گیا, اس کے دور کو جب 1000 سال گزر گیا, اب ان کی اولادیں بڑھتی نہیں اور وہ قبیلے ہوتے رہے اور مدینہ یثرب آباد ہوتا چلا گیا, دور دراز تک آبادیوں میں انہی 4000 علماء کی اولادیں آباد ہوگی. وہ یہود تھے اس زمانے میں, تو مذہب یہی تھا جو دین ابراہیم پر تھے, ملت ابراہیمی پر, وہی اہل کتاب جن کو قرآن مدینہ کے اندر جو سورتیں اتری ہیں تو بار بار جو اہل کتاب کا ذکر کرتا ہے, یہ وہ اہل کتاب تھے, اور بیشتر ان کا تعلق بنی اسرائیل سے تھا. اس وقت تک تو ایمان لائے تھے, ملت ابراہیمی پر تھے. پھر جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ آ گیا, وہ خط نسلاً بعد نسلاً اس رئیس العلماء جو سب سے بڑے ان کے شیخ تھے, ان کی اولاد میں ان کے بیٹوں کے پاس, پھر پوتے, پھر پرپوتے, آگے وہ نسلوں میں منتقل ہوتا, امانت کے طور پہ ان کے پاس چلتا رہا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہو گئی اور 53 برس کی عمر مبارک میں آقا علیہ السلام نے ہجرت کا فیصلہ فرما لیا. جب خبر پہنچ گئی, چونکہ مدینہ سے لوگ جا کے مینا میں بیعت کر رہے تھے, 3 سالوں میں بیعت ہوئی تھی مینا میں, بیعت عقبہ اولی, عقبہ ثانی یا عقبہ ثالثہ, تو جب ان کو خبر ہو گئی کہ آقا علیہ السلام نے وہ کمٹمنٹ کر لی اور مدینہ ہجرت فرما کے تشریف لا رہے ہیں, تو آپ کی آمد سے پہلے جب خبر ہوئی کہ چل پڑے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام, تو انہوں نے خط دے کر بندہ تلاش کیا, ساروں نے مشورہ کیا کہ اب کیا کریں. انہوں نے کہا کہ خط یہاں پہنچنے سے پہلے حضور کو پہنچا دیا جائے. عبد الرحمن بن عوف نے, انہوں نے مشورہ دیا کہ اپنے میں سے کوئی سیکا آدمی نمائندہ منتخب کر لو اور اس کو خط دے کر بھیج دو کہ وہ رستے میں ہی آ کر اسلام کو مکہ معظمہ کے قریب جہاں بھی ہوں خط پہنچا دے. انہوں نے ابو لیلہ انصار میں سے ایک شخص تھے, سیکا معتبر آدمی تھے, ان کو منتخب کیا اور طبع الاول کا خط دے کے روانہ کیا. مکہ معظمہ سے آقا علیہ السلام نکلے ہی تھے ابھی, تو خط لے کر وہ پہنچ گئے. تو ایک روایت میں جو انہوں نے کہا ہے, تو آقا علیہ السلام نے لے کر حضرت علی کو دیا کہ علی پڑھو یہ کیا لکھا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے اس روایت سے کہ آقا علیہ السلام کے مکہ معظمہ سے روانہ ہونے سے قبل اسی دن خط پہنچا ہے, اور بعض آئمہ نے جو اپنے طرق سے روایات لی ہیں اس میں لکھا ہے کہ آقا علیہ السلام نے سیدنا ابو بکر صدیق کو خط دیا, فرمایا ابو بکر پڑھو کیا لکھا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ روانہ ہو چکے تھے, تاہم اسی ایک دن کا واقعہ ہے. وہ خط آقا علیہ السلام, ابو لیلہ وہاں پہنچا, ابھی اس نے خط کا ذکر نہیں کیا, آقا علیہ السلام رستے میں پڑاؤ کیے ہوئے ہیں, تو اس کی نظر پڑی آقا علیہ السلام, اسے معلوم نہیں ہے کہ حضور کون ہے, ابو بکر کون ہے, ابھی پہچان نہیں, ملاقات نہیں ہوئی.
وہ تو اس خیال سے آ رہا تھا کہ میں مکہ پہنچ کر دریافت کروں گا اور پھر آپ کو دوں گا. تو آقا علیہ السلام کے چہرے پر نگاہ پڑی تو وہ تکتا ہی رہ گیا, متفکر تھا. اتنے میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں, فقال انت ابو لیلا, اے شخص تمہارا نام ابو لیلا ہے؟ قال نعم, میرا نام ابو لیلا ہے. وقال آقا نے فرمایا, ما کا کتاب طب الاول, اور طب اول کا خط تم لے کر آئے ہو؟ تمہارے پاس ہے طب کا خط؟ وہ شخص متفکر ہو گیا, بالکل متحیر ہو گیا, اور اس نے کہا کہ میں آپ کو نہیں پہچانتا, آپ کے چہرے سے جادوگر ہونے کے آثار تو نظر نہیں آتے, یہ چہرہ جادوگر کا تو نہیں لگتا, آپ کو پتا کیسے چل گیا کہ میں ابو لیلا ہوں اور میرے پاس طبا کا خط ہے؟ ان کے ذہن میں تو تصور ہی نہیں تھا نا, سوائے جادوگر کے اور کون جا سکتا ہے غیبی بات, چہرہ جادوگر کا تو نہیں لگتا, مگر معلوم کیسے ہو گیا آپ کو؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا, میں محمد رسول اللہ, اور طبا نے میرے لیے وہ خط لکھا تھا, مجھے دے دو. تو آقا علیہ السلام کو وہ خط ملا, آقا نے سیدنا ابو بکر صدیق, اور اگر وہ روانگی سے پہلے پہنچا تھا تو سیدنا علی شیر خدا کو, دونوں روایات ہیں, دیا پڑھنے کے لیے, اور خط ساتھ آقا نے رکھ لیا, اور پھر سفر ہجرت مکمل کر کے یثرب پہنچے, مدینہ پہنچے, سب نے استقبال کیا, اور ہر شخص خواہش مند تھا کہ حضور میرے گھر رکیں اور میرے گھر مہمان ہوں, ہر شخص خواہش مند تھا. تو آقا علیہ السلام نے ان کو فرما دیا کہ نہیں, نہ تم فیصلہ کرو گے نہ میں فیصلہ کروں گا, یہ اونٹنی خود فیصلہ کر دے گی. آپ نے فرمایا, اونٹنی مامور ہے, اونٹنی اللہ کے امر کے ساتھ چل رہی ہے, بس انتظار کرو کس کے گھر یہ جا کے رکتی ہے, بیٹھتی ہے. اب کل انصار مدینہ, اہل مدینہ جلوس کی شکل میں دف بجاتے اور آ کے آقا علیہ السلام کے استقبال کے نغمے گاتے, حضور کا استقبال کر رہے ہیں, اور چھوٹی بچیاں دف بجا کے تالا البدر علینا کے نغمے گا رہی ہیں. مدینہ کے شہر میں آقا کے استقبال کا سما تھا, اور سارا شہر اہل مدینہ کا پیچھے پیچھے تھا. آقا علیہ السلام اونٹنی پر سوار تھے, اور دنیا کی نگاہیں اونٹنی پر جمی ہوئی تھی کہ کس کے گھر جا کے بیٹھتی ہے. اونٹنی جو ناکا تھی آقا کی, چلتی چلتی حضرت ابو ایوب انصاری کا گھر آیا تو اس میں آ کے بیٹھ گئی. جب ابو ایوب انصاری کا گھر آیا تو اس کے گھر آ کے بیٹھ گئی, تو آقا علیہ السلام نے اس کا جو شجرہ نسب پوچھا تو ابو ایوب انصاری اس رئیس العلماء کی اولاد میں سے تھے جو طب اول کو ایمان پر لایا تھا, اور جس نے دعوت دی تھی, جس نے رہنمائی کی تھی. یہ گھر ابو ایوب انصاری کا, یہ جو ابو ایوب انصاری اس رئیس العلماء کی نسل میں سے تھے, اونٹنی اسی کی نسل کے گھر جا کر بیٹھی, اور جب جا کے بیٹھی گھر میں تو امام ابو سعد النیشاپوری کہتے ہیں کہ ابو ایوب انصاری سے پوچھا تو پتا چلا کہ 4000 علماء کے گھر الگ الگ بنا دیے تھے طب اول نے, ایک گھر 1000 سال پہلے الگ بنا کے رئیس العلماء کو بتایا تھا, ان 4000 گھروں میں آپ اور آپ کے خاندان رہیں گے, یہ گھر محمد مصطفیٰ کے لیے ہے, جب وہ آئیں گے یہ گھر ان کے لیے بنا کے دے رہا ہوں. تو حقیقت میں وہ گھر ابو ایوب انصاری کا بھی نہیں تھا, ان کے کنٹرول میں تھا, وہ اس کے کیئر ٹیکر تھے, ان کی تحویل میں تھا. اونٹنی وہی بیٹھی جو 1000 سال پہلے طبا کے ہاتھوں دار مصطفیٰ کے طور پہ تعمیر ہوا تھا. یہ علم تو حضور کی اونٹنی کا ہے, یہ علم تو آقا کی اونٹنی کا ہے کہ ہر ایک نے کہا میرے گھر ٹھہرے, آقا کی اونٹنی نے کہا ارے تم کون ہو کہ مصطفیٰ تمہارے گھر ٹھہرے؟ مصطفیٰ کسی کا مہمان نہیں, ساری کائنات مصطفیٰ کی مہمان ہے, مصطفیٰ خود میزبان کائنات ہیں, یہ اپنے گھر ٹھہریں گے جو 1000 سال پہلے ان کے لیے تعمیر کیا گیا ہے. تو ابو ایوب انصاری کا گھر آقا علیہ السلام کے لیے تعمیر کردہ گھر تھا, جس میں آقا علیہ السلام کی اونٹنی ٹھہری, اور آقا علیہ السلام نے اس گھر میں قیام فرمایا.